دبن جو ججی گستائیں خالق آئے ہائے آئے ہائے ترا بڑی ونی سبحان اللہ پانچ لٹھو نے آلو اکے لڑنی کے کہیں تمہیں بھول نہ جائے غلام بنک دنیا کن لوکن ہوں اتنا دنیا کن دروازن ہوں غلام بنک اتنا دولت ہوں غلام بنک اتنا دفتر ہوں غلام بنک یدن بدل کنی غلام بنک کار دنیا اس کام کار جائز طریقہ من مگر حیا علی الصلاۃ پانچ لڑ جی دیون دھیس او بندہ تو کسی کا بندہ ہے تمہیں پیدا کرنے والا کوئی ہے جمعہ چھو مومنن ہنزا عید آ مگر جمعہ اہمیت کرن الگ بیان باقی نمازن فرمون حافظو علی الصلوات نمازن کریو حفاظت مگر چونکہ جمعہ جتنا خاص دعا مسلمان تو یہ مچ اہمیت کرن الگ بیان سورت و ناوی سورت الجمعہ واضح فرمون یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ اے ایمان والو یعنی جمعہ دو اذان گشت آلو گشت بلاوا گشت خطاب کمن شاباش اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ یعنی جمعہ نماز خطر بلاوا گشت فسعو فساؤں کو دوڑو فساؤں الہ ذکر اللہ دوڑو اللہ کے ذکر کے لئے یعنی نماز کے لئے یہاں پہ ذکر اللہ سے مراد نماز ہے کیونکہ نماز جیسی ذکری خدا ذکر کو یاد یاد خدا اللہ تعالیٰ یاد کرو بڑی بے شک قرآن پاک ارشاد اللہ تعالیٰ فرمان اقیم الصلاۃ لذکری حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمان اقیم الصلاۃ لذکری نماز کر قائم میانی ذکر خاطر نماز کر قائم میانی ذکر کیا گئی یاد لفظ ذکر ذا کاف را ذکر اچھو یاد انہوں کو مانا چھو یاد تھا ہوں گا اذکرونی میں کریو یا اذکرکم بکر ہو تو یا ذکر اللہ کیا گو خدای سن اچھا مختلف شکل لفظ اللہ پڑھ پڑھ لا الہ الا اللہ پڑھ پڑھ تریم کلمہ تمجید پڑھ پڑھ قرآن مجید ذکر یا صحیح تلاوت کرے سجدن میں سبحان ربی العالی پڑھ یا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یہ سوری کیا چھ ذکر ہے خدا یعنی خدا کرن یاد تمسن ذات کرن یاد تمسن صفات کرن یاد تو نماز جچو اللہ تعالیٰ سن دی یاد اویا ون جمعہ دو یہ اذان گئے فساو الہ لڑے خدا اسے ذکر کر وہاں کیا شاید اس مراد ذکر یعنی وہاں کہہ رہے کمی تیاری تو ہیں وَذَرُ الْبَيْعَ وَذَرُ الْبَيْعَ امساد کریو بائی منخطا لین دین معاملات کاروبار تجارت وغیرہ آوراری کریو منخطا بلکہ دوڑ کے جاؤ تیز رسان گشو ککن خدای سنجی ذکر کن نماز وَذَرُ الْبَيْعَ معاملات کریو منخطا لین دین کریو بند تجارت کریو بند سورے کریو ڈسکنیکٹ سورے کی سوائم لیڈیو یا جی خدای اس کو اللہ تعالیٰ دبن انام کیا ملو لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تو ایک اچھو کامیاب اچھن جوت کہتے ہیں تو کیا کہتے ہیں کامیاب دنیوں گھر کان یتھو انسان بچ زمیر یتھو بالک پائیں بچے گھر سان آئیتے پر فکر پر ان کامیابی ہے کامیابی چھو سچی ذاک یوز دنی کس ہر کانش انسان ہے ذہن سوائی یوز لکھو نابالک بچائی غیر فہیم فہم آئیس بالک نعمی تمہیں شعور آئیس کے ہیں بے پاگل انسان اس اکلی اس منٹلی پھیل آئیس ایمیس چھن کامیابی سے لین دین نانا باقی چھن دنیا سمجھ کے ہوئی تھی انسان ایمیس میں کامیابی ہوں طلب چھ تلاش چھ کھائی چھ
آج تروہ بچ گھن ترے پلس گو لگے ہوں ایگزام یہ سی کڑی سا ایڈمیشن اتے پہ فکر پی بہت گھن کامیاب ایگزام وغیرہ ٹیسٹ لگا کاربار درو کاربار مجھ فکر بہ گھس گھن کامیاب امتحان من درو بچے ایگزام دن خاطر مجھ فکر بہ گھس گھن انٹرویو دن خاطر گو کم ملازمت خاطر امس فکر بہ گھس گھن میدان من درو کھانا گندنے خاطر امس تھی فکر بہ گھس گھن پریت کھان انسان اس دنیا من یت شعبس ست وابست امس یہ فکر روزان بہ گھس گھن کامیاب الحمد للہ اور اس انسان اللہ تعالیٰ سن طلبگار یہ دپان بہ گھس گھن کامیاب اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی ہند واریاہ نسخہ دن قرآن پاک اور بحث مومن بحث مسلمان پہ اس کامیابی تلاش کریں تم سی نش اس کامیاب حقیقت ذات پاک حضرت اللہ اور تم اصول اپنا من اللہ تعالیٰ ہن کامیابی ہند وعد د کیا دنیا کا انسان اگر وعدہ کری ہے غلط کری مگر ان اللہ لا یخلف المیعاد اللہ تعالیٰ چھ پن وعدہ خلاف کرن مے ون یہ صلی اللہ تعالیٰ واریاں جائیں قرآن پاک مز کامیابی ہوں نسخ دیت یم سی گھو کامیاب یم سی گھو مل و فلاح یم سی مل و کامیابی تت کور جمعہ دو اخ نسخ بیان جمعہ خاطر خاص وزر البائے یتھی اذان جمعہ گئی تو بائے کریو ترق لین دین کریو یہ کریو بند اتھی چھ مقابل وے انسان سباسن میں چھ لین دین اس مز کامیابی مگر رب دبن یتھی اذان جمعہ گئی وان چھ جب بند کرنس مز کامیابی بظاہر باس میں بکر گھنٹس دکان بند بکر گھنٹس کاروبار بند میں یہ کل گراہک میں یہ ہو میں یہ یل اس پنہ عقل سوچو تو اس باس نقصان مگر اللہ تعالیٰ سن اصول اپنا رب دبن یہ بند کرنس مزی چھو تہ فلا مگر صرف چھن بند کرن کی وزر البائے اخ لڑیو ذکر خدا اس کن جموں کریو انتظام اہتمام تیاری ام پت کریو منقطع معاملات لڑیو ذکر خدا اس کو لعلکم تفلحو تاکہ تو میل فلا منی اگلے سہری منی ما سہری تو میل الفلا فا لام الافلات حی انچ زا گو ہے دو چشنیت ونن چھ گو حی فلا ہوت چھ اللہ تعالی پانچ منی ٹائم اس مناون حی علی الصلاه مگر صرف اتھی تھون اے لوگو ولیو نماز کن رب العالمین آلو کرن نبی آلو کرن معزن شنا تی ہندی آلو بزر یہ معزن معزن زری چھ آلو کم سن یہ شاباش اذان یل گئے مومنن گو آلو گڑ پڑو کا شد اللہ اکبر اشد ان لا الہ الا اللہ اشد ان محمد یعنی یہ مون خدا مون معبود یہ مون نبی مون پیغمبر آخر الزمان محمد الرسول اللہ یمے چھنا کلم گو یمے چھنا مومن یمنی چھو یا آلو آلو کیا حیا علس دوہس باون پانچ لیٹر رب العالمین پنن بندن یاد یل تو کلم چھو میون پڑ مون یل تو مینس نبی سین غلام چھو وین چھن تو غفلت گنجائش کے پانچ بار میں اللہ بلاتا ہے حیا علس جاؤ نماز کی طرف واہ واہ آلو کیا بلاون کو خالق آلو کو کرن دب خالق سہری چھن ونن اللہ تعالی کنیو یری رت اعتراف کریو اعتراف اس میں بنے می بدل کر اس کیم بنے مول موج چھ محض اک ذریعہ اللہ تعالی چھ امک محتاج تم بنو حضرت عیسیٰ مالیز بغیر بنو نا ہائی شاہ بھائی مول موچن یہ پروردگار چھن ماج ہن تو محتاجی کو تم بنو حضرت آدم مولس تو ماج بگا شاباش سو نا مول سن محتاج بچ بنا
نہ ماجہ ہوں توے تھے نہیں زندہ مثال دنیا ہز من تائی کنس گوس نہ خیال گسن ہے یہ تن مول موج اج بچ بنی یہ تھون امی موجب یم زندہ مثال پت بنون دار الاسباب پکنون مول مایسن سسٹم رون ذریعہ آئے پت دنیا سے اولاد چھ نظام کو اد گرے من گسن اس کے مگر یہ گسی کس مومن اس پاس اس یقین اسن پتہ اسن علم اسن اللہ تعالی نہ چھو بچ بناون اسن مول سن محتاج عیسیٰ کا تو میں نے صرف ماں رکھی باپ نے رکھا حضرت آدم کو نہ باپ تھا نہ ماں تھی میں نے پیدا کیا شاباش وہ کیا امر رب العالمین حی علس آلہ حدوث کرن خالق اللہ کو ذاتی لگ مگر بچوس خالق لفظ بنا بنائے کے نہیں اس کم بنے می سون حیات و ممات کنجز دشت قدرت اسمن بڑی ونی مسیری سون امیری تے غریبی کنجز دشت قدرت اسمن اسی دنیا اس انن وول تو دنیا من نن واجن کو ذات اس کم بنے انسان ات پر چھنا سارنی پاس تل کس ون سون خالق دب حضرتی اللہ تعالیٰ کنیو سواب عطا حضرتی یہ کھڑیو آواز سون خالق کو حضرت جل شان جل مجدہ یلی من یوہے کریا اے ول صحیح میں اسا چھ بنو مت ول میں چھ چھ بند میون چھ بنو مت میں ول یو جوک یہ کس منن اخ مثال تم بو تو اگر مولس اگر مول کر بچس عالم مول کر تھوڑا تھجو توجہ تھجو اس کو مذاق خدا مول وون بچس ہے یور عسا کام کریں بچن دو بابا نہیں آؤں گا مہینے بہت مولس کتنا ناراضگی سنے خبر تو کریو تھوڑا پنی آئی سوچو تو پنی اکلی اگر ایسے اس کرو بچس میں حالو تا سا یوڑی اس اس نا بچ والی ایسی نیتا جی یم نوی بچ والی چی تیمن تیچی ین والی تیم تی تھین خیال یلی اس کرو پنی بچس حالو یا آو نکے ام کر نا فرمائنی ام دو بنا سا مانے نے بیم آئی نے مینی واللہ چو امیز مولی اس کو تا شاک چکا سن امساد جلس نمس کو تکلیف چھ امساد گسن ونی مولا لو سہری بزرگ ونی مو گسن چا واریا انتہا تکلیف چھ گسن زندگی ونی می ونی یہ شو یہ شش عارضی مولا عارضی مطلب کو یہ شو اصلی سون خالق کہ یہ شک ذریعہ دنیا سینو مگر دل تو شو امس اخ تعلق اسن پنس بچہ سیدن امس اسن توقعات بکر مثال ہوتی ایمان مگر اگر امس مونی نے مالس کیا گزرے امس گچھا گچھا اد کھو زیادہ منی مے یہ مے بنے مت مے اس یل سو ایس بلاون پت گس وین اس مے یو اخ کتے مولس گشی بوڑ بار شاک امس گس ناراض نی کرید ما ہے کیا بوڑ بجیم دبی بچس میانی گھر مز گسا دفا بے ما ہے کس کرے کلا منی سہری اللہ تعالی چھن یم چیز گسن کی تمس گس تکلیف ہم سید کی نا نا تکلیف گش مالس مول چھ محتاج امس گش تکلیف ہن یہ چھ محتاج کر کیا مگر رب العالمین سن او بندو یہ دت مے تو تصور ہم موجب چھ بچ وال یم سات اش بچ کر نکار کن کام اس کا تھا ناراضگی گسن دل دی تو مے جواب اس ما چھ بند سن خالق اس ما چھ بچ سن خالق صرف چھ سگ محض ذریعہ دنیا سی بچی ان اصلی خالق اس بڑے دل مزا وا اصلی مالک اس اصلی رزاق اس دل دی تو میں جواب یم سات سو پنس بند سا سے بلاون حیا تسا یوڑ وا حیا ول سا یوڑ ال الصلا ول نماز کن یہ بند چھن زئی سی کیمس ونن بہ یمینی کی مگر عملی چھن یہ یونی اگر اس میں بچس اخ ز آلو کرو امس بی سندس کن توجہ ام دنا ایک دی آلو دو می دی آلو تری می اس دبو سے ہو زوڑ چکا بوزن چکنا نہ ونو اس ان مو سہری اگر مول کر بچس آلو ام بوز نہ یا ام کر کنٹرول ام دنا جواب دستی مالس کھشا گس ہا گس کھسی کیا چھس ونا نہ تو نے چھ تو ونی پانی زبائن زوڑ چکا بوزن چکنا ونسا
أس ما چھ پروردگار اس ونن عملی بو پڑھین نما مگر أس چھ بوزن یا آلو مگر یم نہ چھ صبح چھ کرون آلو بلکہ أس صبح شنگت ام سات کرنے بہن ہو رہا الصلاۃ و خیر ملن گا اے من کیا چھ شنگت ہے نیندر نہ سچ من کیا چھ واسا ام کھد رس چھ ام کھد چھ نماز بہتر وین نسب رزما کرنے یا آلو رزین باہی اکی ما کرنے یا آلو ٹائمر نیندر مغلیو صبح صادق پھولے وان چھنی شنگنی ٹائم وان چھ وقت نو ٹائم وان وان صبح سے کرنا آلو جواب جواب پیشنس دی کرنا آلو دیگرس دی کرنا آلو اللہ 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 شام اس دی کرنا آلو خفتن اس دی کرنا آلو یلی وان پہنچ لیٹ پروردگارن پنس بندس کر آلو ام ماجود جواب وعید گوئی یس نے بانگی جواب دی بانگی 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 جواب نہ دن چھ توتا خطرناک حضور فرمو یس نے بانگی مسلمان جواب دی اندر اندر یہود مرتن یا نصرانی خطرناک وعید بوجو کیا تماش چھنی کے چھ یوں ہی ہنگ تم گئے دوست مت پہنچ رہی بانگ مصلی اللہ تعالی چھ پروردگار پنن بندن یاد بار بار پاون ہے ولسا ام یل نہ وے بانگے اہمیت دس یل نہ ام جوابی دتا ام مطلب گو نہ ام دس نہ اہمیت ہی شاباش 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 یل نہ مومنر بانگے دت جواب کیا چھس گوڑنے تھی دنیا تھی بانگ بڑے اللہ اکبر اللہ اکبر سو کہہ چھپ یہ مشل پڑھن اللہ اکبر اللہ ہو بڑے اللہ اکبر اللہ اکبر والے چھلو تے دورا ونی مے کلمات اللہ اکبر او پڑھ اشھادو اللہ الہ بوزن والے چھ یہ ہی پڑھن مگر یہ لو چھپ گری پڑھ اشھادو ان محمد ر یہ لو مگلائے پڑھ نی می چھلو تے پڑھن اشھادو ان محمد رسول اللہ او پڑھ حی علی الصلاۃ یہ پڑھ ماشاء اللہ حول ولا قوۃ اچھوس نہیں یہ حیا علی الصلاۃ پت پڑھ لا حول ولا قوۃ الا یعنی کوچن قوت طاقت تھون سوائے اللہ ام بد ونیو حیا علی الفلا یہ پڑھ ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا یہ شو گڑ بانگی دن مومنس ون دیو میں جواب حدیث پاک تھوا یاد یم نہ بانگی دیو أمس كيا ون مين نبي باقن عليه الصلاة والسلام وي يهود مردن يا تكون شو سيري وشار تلات ياد كيا ثو تاي بانغي شو جو شو واجب شو واجب وان سما يلن مويل دي جواب باش كيا يلن ماي دي جواب باش كيا دي بانغ شكا سما شو موبايل سيدي آوري بانگ چھ گژھان او چھ موبائل اسی دی آوے اڑ چھن فلم اڑ ڈرامہ اڑ کارٹون اڑ کتھے بلا اڑ کتھے بانگ سے اور جی جائز دی استعمال کرے مچھ سن دفتر چ قائم باقی باقی معاملہ چلو ٹھیک ہے مگر بانگ بھی بزرگ فرماوند اپن اخ وقت دوس بانگ ہی دی جواب او اہتمام اس بزرگن ایم ائی اخ اس کھار کام کرن اخ اس کیا کرن کھار یہ ششتر بچ مز گرما پتہ چلان ہتھوڑ نرما یتھ یہ ششتر گرمو کیا تھان اس بنا یہ ہتھوڑ چلان ہتھوڑ ڈکر ششتر ڈکر یہ تلن تھود یہ ترائی ہے وین دب اچھ گیا اذان گیا شروع ام رکو اتھی نچو والن ہور نچو بون والن نچو رکو تن بانگ مگلے تو تن رودو تھال یوس بانگی ہن احترام آئی تو یہ یوس وین تو وین وین کیسے حالت سائن سائنن بزرگن دی جوانن دی زیٹھن دی لگن دی بڑھن دی آل چھو مول موج دی ون بارو یاد کیا دلیل گئے بچ گئے دبا کوڑ گئے دبا مگر بچ سے دبن سما گوڑ پانے دبا گم یہ لیچے چھئی خواہش میں گئے بچ آسن وفادہ خالقس تی چھی مرضی مون بند گس نہ اسن وفا یعنی چے ہوت یل چے چھی پسند لگن مون بچ گس مون مانن وولا مون فرما بردار اس مین سگمس عمل پیرا اس یتھے پر چھ خدا اس تی یہی چاہت سچ ویسن مون بند گس نہ وفا دار
ییل نہ ژٕ پنٛنِس خٲلقس وفادار تو تیرا بچہ تیرا وفادار گژھِ یہ تو سوچ ہی تیری غلط ہے یہ خواہش ہی تھوین چھ غلط یہ امید ہی تھوین چھ غلط ہے کس انسانس یس انسان رب سن نافرمان آس پتہ مے برن بچہ فرمان بردار یہ غلط سوچ پہلے تو اپنے خالق کا وفادار بن تیرے بچے تیرے خود بخود وفادار بن جائیں تیری بیٹیاں تیرے اشاروں پہ چلیں گے کبھی غلط قدم نہیں اٹھائیں گے لیکن جب تو اپنے رب اور خالق کے حکم کی پیروی کر میں کیا چھباں آلو کرن کو خالق کرن کو مالک رزاق ہائی محی ممی مارن وول زندہ کر تجھ آلو کر یم نے ونس آلو جواب دیت میان نبی ان فرموس یہود مردن یا یل نے ون آلو جواب دیت آگو بانگ دین جواب سجن کہین ام پتہ اس ون نماز یون یم چیز چیز آگو بانگ یل بانگ پڑ اد بانگ دین دویم کیا شپ نماز کرن تیاری سکت تس جو آلو حی علی الصلاه کاربار سوکھ آکاندری سی آو معاملات سی آو مسجد گھر آباد مسجد لاجک سن سن بنان توت وات وقت وی کھڑ سن سن فرنگ مگر گھر آباد پینلنگ لچھس کرورس کرورس لائٹنگ لچھ بجن قالین لچھ بجن مسجد ییل حساب کرو دپان یتھ حظ لگی اسہ ساڑ ترے کرور روپی ساڑ ترے نمای چھن تتہ آسان استغفار کرو استغفار ساڑ ترے کرور حظ لگی مسجد می چھ بٹی ونن ساڑ ترے کرور لگی اس مسجد نمازی کتنے ہوتے ہیں صبح تین صبح چار لوگ کس لیے بنائی ہے سنیو اسریو غار بچھس نہ مسجد بناونس مخالف ماز اللہ ماز اللہ آباد رکھو سانن محلن منز تم لوک بچار تم کور مل تم شام بچن آسان رزق سائیں مسجد آسمان ہاو با سائیں مسجد گئی ساری کھت ہمسایہ ہمون غریب کور یتیم ہمون خبر کی امس ما بچار انسانی لحاظ حقدار ہم واتن کچھ نہیں خاندر کرو وہ ترہ ترہ لچھ روپیہ پنژہ لچھ روپیہ لگو خاندر فضولیات وازوان گیون وان ڈیکوریشن لاگو لچھن مز پہ مگر ہمسائے غریب بچار کور مول امس کور وس نک چانے اکہ لچھ نہیں دیں حی علی الصلاه توجہ میں رب کیا چھ ون طلب پتم دن میں جواب حی علی الصلاه میانے بزرگ پرسنٹیج گڑی ونیو کس نفر چھ گھرن من پڑھن نماز محلن من کس نماز چانی مسجد کس آسن صبحس نماز زور صاحب چھ امام کی امتحان ان جنرل پنی حالت بیان ہم کہاں ہیں رب العالمین دون قرآن مجید جت آیت اس مجید میں تلاوت کر بڑھ کر ہم ترجم ذہن من بیم بے واپس من کان یرید العاجلا یو ساڑن چھ جلدی وول چیز یعنی دنیا من کان یرید العاجلا
آج لاگو جلدی وول چیز یعنی دنیا یو ساڑن چھو دنیا ونیو یو ساڑن چھو اجلنا لہو فیا یس اجل اجلت چھو کرن جلد بازی چھو کرن جلدی گو چھو میلن دنیا اجلنا لہو فیا اس دی چھو دیون جلدی جلدی مگر کیا چھ دیون کیا چھ دیون مان شاء لمن نری اسی یہ ویسو تھی دیمو یم سی اسی ویسو تم سی دیمو نمبر اک چھ ویسن دنیا نے جلدی دنیا اس مزید اس میں آسو سور یہ اس کارن چھ مجھے یت کو نہیں لگ می چھ جا اللہ تعالیٰ فرماون یوسف دنیا جلدی جلدی وولی چیز چھ مے ساڑن اجلنا لہو فیا اسی چھ دیون جلدی مگر کیا دیمو تی دیمو نہیں یہ مانگی اسی ما نشا یہ اس وسو تی دیمو یہ پھڑنے تن کل تی کہ بن ایم سی دے یہ ساڑی یہ کر جلدی ہو جی یہ کہ مگر دیمو اس تی یہ اس یاسو لمن نوری دے چھن یہ کیا کہ یو ساڑ تم سی دیمو اسی سوے مرضی کے مل دیمو تو کے مل دیمو آرن والن دیمو وے ضرور دنیا مند آگ دیمو کی یہ اس رب دبن یہ اس اندی ویسن دیمو نے یلی ساڑی تو دیمو وے مگر دیمو کی یہ اس ویسو دیمو تم سی یمس مگر ایتھے یا یہ چھ دنیا ساڑنس مزی گو مہو یہ تھے نو یا دیمو ہس اس کر توجہ چھ مکن شاید ویسو تی یس ویسو تی دیمو یمس ویسو تم سی دیمو مگر یہ تھین میں یاد یم میان میں نش بوت پھر یم میان ذکر نہیں بوت پھر یم میان بات نہیں بوت پھر یم میان بندگی نہیں بوت پھر یو دنیا اس من رو داور دیمو تھین یا چنا واری بنے مے تی بدکار تے مگر دنیا میں الن تے یہ پر اسن بیچار کان مے تے بنے نماز پجے میں کیا نہیں سی نماز اس کے گھر میں سودا کر نماز اس کے گھر خدا نے رضا ہو ہاں بس ہاں بس ہاں بس نماز پڑھو مگر رضا خدا یہ نہیں کہ میں کیا ہوں دنیا میں کیا ہوں پھر مرضی ہے مولا جو دے گا دے نہیں دے گا تو بند بس اب نماز اس کی اس لیے مت پڑھو کہ میں مجھے دنیا کی جو یا نماز اندر کریو للہ یوسف پڑھی اللہ تعالی دین صاحب کی توفیق مگر کیا چل چکا اللہ سائیں بیچارن گسن غربت کی وجہ آیا غربت نماز پڑھن روز تھا زکات دی ون حاجت نیاز عبادت تیر کر مگر اس من دولت زیاد میلن نہ نہ من میلن زیاد کی امس روزن تنگی یہ وچن ہپر بے زبان ہے نہیں نہیں دروازے مزرائے ماز امس کہہ دیل دا رب العالمین دبن امس شیو تو ایبا اے میانی بے برداشت بندا تم تمبل اندس بارس من ام مون میں یوتوی بس امی چھ یوتوی مرنے کے بعد اس کے لیے میرے پاس کچھ نہیں ہے خدایا امس کیا مرنے بعد ثم جعلنا له جهنم دبن تلن یہ مز یہ بے نماز یہ بدکار یہ عیاش بیرا روی شکار یہ کول اسن لڑکا اسن جوان اسن بزرگ اسن خدا اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سننا فرمان تلن یہ مز امس چھو وعدہ یو تئی ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا امی مزہ پت بنو ان خطر امی آرام پت بنو امس ام خطر تو جوز قرآن مجید بوزن تو مکن تھو توجہ ام پت بنو اس ان خطر و جہنم مونگ دنیا اس دیو تم مگر دیو تس تی اس ویو دیو تم سی یہ اس کیا یلے اجلنا مونگ اس آجلا یہ دنیا مونگنا مومن چھ مانگا ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفل مومن چھ دشوئی چیز مومن دنیا ہی خواہش کر مومن اسیل کاربار آسی نیر کاربار اسیل اذان گئی تی لائڈی یائی فرق یائی فرق یائی فرق مومن صالح دکر کام کار مگر یام اذان گئے یام حی علی الصلاۃ یہ کرن وے کاروبار کے یہ کرن لین دین وے کے یہ کرن داوریا رن یہ پھور کے امیشن اولاد پھور بنن امیشن مال
رجال لا تلهيهم أموالهم وأولادهم عن ذكر الله جبن مرد چھ جمعی یمن چھ مال تیاسن اولاد تیاسن مگر یمن چھن یم ڈالن یمن چھن یم غافل کرن عن ذکر الله خدا کی یاد سے نہ اولاد ان کو غافل کرتے ہیں نہ مال غافل کرتے ہیں آسن چھ من مال گئی مگر غفلت ذری چھنی من بنی بیاق چھ امس چھ مال تا اولاد مگر امس مدعا مقصد چھ ہم چھوڑ دنیا یم چھوڑ دنیا چھ تو ہم کم سن سودا چھ بیٹھا رب دمن یہ کوتا نادان انسان ام کر مسی سودا کھٹ صرف مونگ دنیا شاباش شاباش صرف مونگ دنیا ہی برکت دنیا ہی جزا دولت اولاد سرمائے یہ کوتا نقصان سودا کرے مسی مگر وا ہائے افسوس ہے خاطر میں نہیں سوچ دشوئی چیز مگر ام مونگ آکے مینش اس بوسل جسن یہ گوس رودن دنیا اسمز کے آباد آخرت اسمز کے آباد مگر یہ کیوں نادان سودا کرن بول چھ میسی دن ایم کر صرف دنیا ہوک سودا میسی دن آخرت مکرون نکی مگر مومن سن سودا چھ کامیاب سا مش دنیا تے کری وات نے ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقینا عذاب النار ربنا ونی سیری ربنا ای سانی رب ونی سیری ای سانی رب ای سانی ونی ونی ای سانی آتینا اس کر عطا فی الدنیا دنیا اسمان حسنا رزر وفی الاخرت بی آخرت اسمان حسنا رزر وقینا وقینا بی بچا وش عذاب النار نار کیا خدا رد دعا میں کو رحم مجھے مطلب تیروی ترجم یا خدا رد دعا میں پیڑی بی ربنا آتینا فی الدنیا کوتا بہترین دعا چھی اچھا منن جامع دعا سوری چھوٹ مز یہ دعا جو بچے ہیں اس بچن صرف دماغ اس برن دنیا ہی ترقی آخرت تصور ہی چھن تمن دیوان اس اصل بچ گش ور شون اس کے ایک انت چٹن چھس ہم چھ برتھ ڈے اس مناون ہیپی برتھ ڈے مناون تالیہ بجاون اڑچ بینڈ باج تہ کرنا خوشی کرن بدل بدل کے ہیں تماش کرن امس بچس چھ تصور آخرت یون دینے امس چھ صرف تصور دنیا یون امس نش کیا امید تھا یک کس امید تھا یک یل موتی تصور کی ختم گو موت یل صلات نماز ہن تصوری ختم گو آج چھ مول ماج میں ودن بچ ہسا کے منشیات کا دی مثلا نشہ وے کر کوڑ تے لڑکے تے اک نو رپورٹ آو 14 لاکھ لڑک تے لڑکی چھ کشیر اندر کرن یہ اتنا تو یہ خیال گیس بارہ شزیرہ دوری بسن خبردار یلی نار چھو لگن اکیس گرس بیاگ دے وال تھائی نیڈی ویٹن مینس گرس چھو پروائی یہ وائی جو یلی وبا چھو پھالن اتنا کنس خیال آئیس جو ہوتی روی کیوں یہ آئے گا اور لگے گی لکچار پر دیو پنن بچن تصوری آخرت تصوری نماز خوف خدا خالق سن تعارف پنس رسول کریم سن تعارف ام تھے یوک جھوڑت پنس رسول کریم مگر کیا چھن یہ ذمہ داری نباون مول موج بیاد بی ماف کان چھن نباون اللہ ماشا اچھن بچے درزگاہ تراؤنے خدرتا یار بچے حال چھ سون یہ چور چور پانس پانس سات روپی چھے دیون بچس رتس پھی سکول اس مز بچس بقایا تھا وہ نتا ہے 5000 روپے دیمون درس گاس رید کی اتنے برا لگ مرے ہی کہا میں چھو نہیں میں پانس زورت کیا تو رکھے چھو نام ہوتا ہے موجود کی مگر میں رو رہا ہوں اس لیے کہ ہم ہمیں ہوا کیا
پانچ سا رپی دین مول مو اس بچس ریتس پانچ پانچ سات رپی ہیتی فیس بارن چو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ کس بچس پانچ پانچ سات رپی چو بیس بارن بیچو صبح آسان انسان مو جمسان بیگ ہیتی ٹپن ہیتی یہاں زی تریش بوتل ہیتی سڑکی پیٹ گاڑی پراڑن گرڑ کروائی سہارن یہ سردی ملتی چھ آسان امی بچس بچارس تڑ سی تھر تھراٹ وسم مگر کڑن چس مو سڑکی پیٹ تمہیں سکول جانا درسگاہ کان تصور یہ انسان بنی ہے یہ با اخلاق بنی ہے یہ نشہ نش آیتو یاری یہ منشیاتو نش یہ سماج بہترین آیتو اللہ تعالیٰ رود انسان بنا یہ سماج بہترین انسان بنی ہے یہ مالس ماج ہند وفادار بنے تمہ خاطر چن سان چند من دہ روپی تھی نیران کی دون تھی درسگاہ پہ مولوین ہوں حساب دہ روپی دی نا درسگاہ سی لگی حساب پڑھ دنک مس غرض سہ دن پان باقین تھی دماغ کران خراب ہے مولوین پوسہ کورو خبر کیا ٹھیک چھا زان ہیوتمت تمس یہ بچہ چھ ٹھیک پانچ پانچ ساس روپیے چھ فیس تمس تھا زان تمس انگلش میڈیم کس زان حسابا ہیوتمت نہ مین کتھ آئی نا زان سمجھ تمس تھا زان حسابا ہیوتمت تمے ریتس پانچ پانچ ساس روپیے ٹھیک کڑی مسلم والی ہیتنے بیے زان ون تھا من ہی سکول والین حساب درسگاہ وول کت نشانہ پنژہ روپیے دن دہ روپیے تم تیس ود ود دن واتن امس ہی حساب دراصل چھ یہ حساب کی دراصل اس دنیا غلبگی گمت غالب دینس گھن آبیری کرنی یسان پن بچہ بہتر بنا یسان بچہ دیندار بنا آخرت تہ بنہ دنیا تہ بنہ بس اوے فطر تو فساد بنا مسجد خاطر تہ مدرسہ حی علی السلام اللہ تعالیٰ دہس پانچ رٹ پنس بندس پاون یاد دستان خالق بڑی سبحان اللہ پانچ لڑکے لڑنے کے کہیں تمہیں بھول نہ جائے غلام بنک دنیا کن لکن دنیا کن دروازن غلام بنک دولت غلام بنک دفتر غلام بنک یہ بدل کن غلام بنے کر دنیا کام کر جائز طریقہ مگر حیا علی الصلاہ پانچ لڑکیس او بندہ تو کسی کا بندہ ہے تمہیں پیدا کرنے والا کوئی ہے ذرا جوش سے بولیے محبت سے سبحان اللہ تجھے کوئی پیدا کرنے والا ہے اس خالق سے رشتہ نہ توڑ رشتہ دولت دفتر تمہیں کام نہیں آئیں گے یہ عبادت کام آئے آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کا ہے پل کی خبر نہیں بول دو نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں ساتھی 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 تے بنائی ہو گرے اس نشہ شنا پھلن یہ منشیات من کے ایم ایس ایت پھلن جا ایسے صحبت چھنا من بچن لگن ایکس لگن بیسن بیکس لگن بیسن بیکس لگن بیسن یہ شیت پر زہر پھلن رو لہذا بچن تھے خیال یہ من سے وتن بیا یا مین جوان تے تہن خیال پن صحبت بنے ریٹل نو کرس کیا جن ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ دولت کام آتی ہے بیاکھ چیز چھو کرن یم نشوی یم جان دولت ملے اسن تہ جن بچن چھم زیاد کرن انوال کرن کوشش کہ من پونسن ضرورت یاس تمہیں چھو پتہ اتھ من غریبی ہو نا نا بڑ بڑ دولت بڑن افسر ہن بچ گئی انوال مگر کری یم بار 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 صحبت یہ ہو جائے صحبت سوالے تورا صحبت تالے تورا تالے بدن صحبت بنائی بد رتن صحبت بنائی رت
ساتھی نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ دولت سہارے ٹوٹ جاتے ہیں عبادت کام آتی ہے دارن شیخ العالمن چاند میں پیرن نور نورانن و دندہ باد پلت مش کس نصیحت چھ کر حضور حدیث پاک چھ حدیث پاک حضور فرموسی فرمو بڑ احمد اس قرار دین بڑ بے وقوف جس بے سین قدر پن اخرت سین برباد کرت سوئی ہوئی اولاد و خضر انن دولت رشوت زور ڈکیٹی ملاوٹ دے کارن دھوک دے دیوان اپس دے کارن سود دے کماون اولاد کارن آرام عذاب اس لگن نا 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 میری جواب سہری ایمی انن ربی کمائی رشوت زور ڈکیٹی اپس حرام قسم کے کرن حکرن حکرن مود پان ووت عذاب اس کابری بچ کارن بچ کارن اے دومنی کو بڑ بیا بڑ بیا بڑ ہم بڑ ہم بڑ ہم اینیو کمائیو جائز حلال حرام نگارکی ناجائز نگارکی رشوت نگارکی سود خوری نے ملاوٹ کر کر نے دوک دی دی مکمائیو مال اس کے بڑے بھیانک خطرناک نتائج نکلیں گے مرنے سے پہلے بھی اور مرنے کے بعد شیخ العالمین کیا منی دبا طالب اج کان لگما نہ حق ہے خدم حق ہے مش کس نشیت کر شاء اللہ تعالی میں کون جو ظاہری بیاد بھی ماں بس گسوس پر مجھ میں یازی ہے ورس مانا بس ورس مانا نو مگر نمبر 1 اس پر اچھن اس پر گیا کا اچھن اس ماخ تلی اگر ورس خلاف کام ہوئی کی مگر اگر علمدار سے تعلیم ون ہو 8% نہیں ہاتھ مز میں بازن مشکل ساس مز نہیں ورس مانا ہے جائز طریقہ میں اچھی بات ہے اتنا الٹی نہیں ہو ظاہر ہے کہ بدلے ہوں ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہے کچھ زور سکر شیخ العالم اس مندر زو تت حضر پجر ورس سچتی ہیں تعلیم اچھی بات ہے مگر سائن کام چھ محدود ورس ہستانی رو بس علم دا سن ورس آ منایو سا پچھی تیم تیم کائمی تیج گر شری زنی مرد خیلت مالت یک جان نشریت ندین نشریت کوئی نہیں اڑیو بنو مجھے ایکسکرشن پوائنٹ پوائنٹ وائن ترائیل شید بیمو چکر ایکسکرشن گسن یہ پر زائنی مار اسلام من جدنے اجاز تھی زائنی ہیک نہ حاج استی گشن گر محرم بھائن کور پت کے چھو اجاز اس مجھے ایکسکرشن گشن میڑ مو پت گشن بائل ایک لڑکی پت گشن وپر مردن سی تیمائی پت گشن کیا تماشا بنا اسلام کیا بنایا ہے اسلام کو ہمیں علمدار اندو بھی داباز پالیت سوچ کا عمر کر اچھی جن مگر لاشت از نوازن کابر مند کوئن سوئی پانی نیام بچن سوئی کبر کھولی نی بچن کور والا بچاوت حضام اس کچھ نہیں ہوگا جو کیا ہوگا اسی کیے ہوئے کا تمہیں بھگتنا دہبا دہبا پالت پیرہ چھنے سے دباز پالت سید کان لگمو نہ کئی کھٹم وین دوب نے والو وین کار وین سودا پانیس نے بیا سید پار پار لگ زی ہے تس پائی گمبر یا سنیل دارس رحمت چھ جائری بس یہ چھے بچن سبحان اللہ یہ چھے میں بچن پر لگنے بھی اس وفادار بن تیٹھز محبوب اس بد بد بگ دینین احکاماتن بیٹھ کر عمل تیم سن فرمودات پال سیرت پال تیم اس برلول دل اسمت بساون تن مندن کر فدا برزایت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم یوہیں لگی دنیا اسمت دے بکار قبری مند دے بکار قیامت کی دو دے بکار اگر مہربان زیادہ زیادہ گوئی ہاتھ پکڑ کے اپنے ساتھ جنت میں لے جائیں گے دبا دبنے پر پر لگ زہے تاس پیغمبرس یاسین دلدارس رحمت چجری کالی علی حق لگی روز مشرس تس کن امیدوار آسو سری
لہذا بناو پخت وے سودا کمس رسولی کریم وے کیا شی آلو کرن حیالس شراب سن دی آلو یا نبی سن دی آلو کنج زریے مؤذن سن دی بانگ سن دی بانگ چا زریا باقی جو آلو حیال الصلا ولوسا يلي وين ربتي آلو کرن خالق آلو کرن مالک آلو کرن وين دیوا جواب جواب یود نی کے جواب پت کیا شو کرن آئی تو یہ نہیں تلسا کس کس کری راد انشاءاللہ یہ تھی نہیں شاہ یقین انشاءاللہ ہم جب بھی اذان ہو جائے گی کام بند پہلے نماز پہلے نماز پہلے نماز پہلے نماز اب دیکھو اللہ سے سودا کر کے تو دیکھو آتے نہیں اللہ کی بارگاہ میں پھر شکوا کر دے ہوا کیا آؤ تو صحیح اللہ سے ملو تو صحیح اللہ سے مانگو تو صحیح پھر تمہیں پتا چلے کہ اللہ کس طرح ہم پر مہربان ہو کیا جائے تھی جو تھی کھلائے میں واپس واد زمین حی علی الفلاح وانن نمازے ہوت کے خدا سن واد شی حی علی الفلاح یہ تو اس نماز اخ وان جی وانا حی علی الفلاح یہ نہ صحیح نمازی ہو سکے حی علی الفلاح ول کامیابی کن وان ساخ نے صرف نماز خدر کے تیرا کام نماز کی طرف آنا فلاح دینا میرا کام ہے وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے دیتا ہے آدمی کو ہزار سجدوں سے نجا سب کر کان یرید الا من کان یرید العاجلہ یس دنیا ہی جلد بازی ہوں یہ چیز چھاڑن چھو اس دمو امس دمو ہستی یہ ویسو دمو تمسی امس ویسو مگر تھین یاد ثم جعلنا له جہنم اس بنو ام پت یہ کیا جہنم یسلاھا مذموم مدحورا یہ بے عزت کر دک دت تاونا جہنم اس مزید انسان یہ ترجیح جس مزاس کا دنیا مگر ام پت اللہ تعالی فرمایا من کان ومن اراد الاخره یس اخرت کر ارادہ کیا کہہ رہی اخرت آباد کرنو کر ارادہ صرف ارادہ ہی نہ ہوت کے وسالھا سعیھا ہم پت کرن امی اخرت کی کوشش تھی صرف ارادہ ہی ہو چلے اس نے کہ بوجود اپن دنیا کن کہیں اخرت چھو چلے اس نے کہ وسالھا سعیھا ہم پت کرن ام خضر کوشش کم خضر یعنی اخرت مطابق کرن اخرت چھ قائم ہے اخرت کے مطابق کرن اخرت چھ قائم ہے اللہ تبارک و تعالی فرمان فاولائک کان سعیہم مشکورا یہنزی یہ سعی یہنزی یہ کوشش یہنزی یہ جد و جہد یہنزی یہ محنت اتھی قدردانی کرن یہ لاگن بٹھس یعنی اتھی روت اجر عطا لہذا یہ لوگ صرف دنیا پرستی پتہ روی تم گئی اصل پت ناکام تیمو پنن آخرت چھوڑ تمن دیت اللہ تعالیٰ دنیا ہوتی راحت بے خاص کر آخرت اج راحت ملے تمن دائمی راہ دنیا ہی راحت چ عارضی آخرت اج دائمی ات کن چ زیادہ توجہ دن اللہ تعالیٰ کرنے تو سارنی کامیابی عطا